السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم سورۃ الماعون تجوید کے ساتھ پڑھنا سیکھیں گے انشاءاللہ۔ سورۃ الماعون مکیہ ہے اور اس کی 7 آیات ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ارأیت الذی پڑھتے وقت را کو موٹا کر کے پڑھیں گے، ارأیت الذی اس لال کو باریک کر کے پڑھیں گے نرمی کے ساتھ، تلزی نہیں پڑھیں گے، تلوی ارائی تلوی یکذبو اس لال کو لال ہی پڑھیں گے، زا نہیں پڑھیں گے، یکذبو نہیں پڑھیں گے، یکذبو یُکَذِّبُ بِالدِّينِ أَرَأَيْتَ الَّذِي يُكَذِّبُ بِالدِّينِ فَذَلِ نہیں پڑھیں گے، فَذَلِكَ الَّذِي كَالَّذِي بھی نہیں پڑھیں گے، ذال ہے ادھر، كَالَّذِي فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُ اسے کچھ لوگ یتعل پڑھتے ہیں، تو ذرا دھیان رکھیے گا، یہ لفظ یدعل نہیں ہے، یدعل یدعل یتیم یتیم یدعل یتیم فذلک الذی یدعل یتیم ولا یحض علی طعام مسکین ولا يحض على طعام المسكين فويل لل مصلين یہاں پر صاد کا ذرا خیال رکھیے گا، اس کو سین نہیں پڑھنا، مصلین نہیں پڑھنا، صاد کو صاد ہی پڑھیں گے، مصلین فویل للمصلین الذين هم عن صلاتهم نون کے اوپر غنہ کریں گے اور صاد کو موٹا کر کے پڑھیں گے، عن صلاتهم ساهون
الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراؤون. را کے اوپر بڑی مد ہے، اسے چھوٹی مد سے زیادہ کھینچ کر پڑھیں گے. يراؤون الذين هم يراؤون ويمنعون ال ويم کے اوپر غنہ نہیں کریں گے، ذرا دھیان رکھیے گا. ويمنعون ال نہیں پڑھیں گے. ويمنعون ال ويمنعون ال ماعون ماعون ويمنعون الماعون. آئیے اب ہم شروع سے پڑھتے ہیں. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون صدق الله العظيم.